مسئلہ سماعت فرمائیں تمام حضرات کہ با جماعت با وضو باقاعدہ ہونے لگا کہ با جماعت با وضو باقاعدہ ہونے لگا ساجدوں میں ذکر ایک سجاد کا ہونے لگا کہ با جماعت با وضو باقاعدہ ہونے لگا ساجدوں میں ذکر ایک سجاد کا ہونے لگا حضرات شعر سماعت فرمائیں شعر سماعت فرمائیں کہ جانے کیا پیغام ہے سجاد تیرے جشن میں کہ جانے کیا پیغام ہے سجاد تیرے جشن میں خود بخود حضرت علی کا تذکرہ ہونے لگا کہ جانے کیا پیغام ہے سجاد تیرے ذکر جشن میں کہ جانے کیا پیغام ہے سجاد تیرے جشن میں خود بخود حضرت علی کا تذکرہ ہونے لگا اور حضرات شعر سماعت فرمائیں کہ سینکڑوں الفاظ آمادہ تھے مدحت کے لیے خاص طور سے میں نے آپ کے بھانجے کی بھرپور یعنی تعریف کی ہے اور آپ سے اس کے عوض میں داد چاہتا ہوں جی سماعت فرمائیں شعیب بھائی کہ سینکڑوں الفاظ آمادہ تھے مدحت کے لیے سینکڑوں الفاظ آمادہ تھے مدحت کے لیے فکر کے ایوان میں ایک شور سا ہونے لگا کہ سینکڑوں الفاظ آمادہ تھے مدحت کے لیے کہ سینکڑوں الفاظ آمادہ تھے مدحت کے لیے فکر کے ایوان میں ایک شور سا ہونے لگا فکر کے ایوان میں ایک شور سا ہونے لگا یہ شعر میری اپنی ذات کے لیے ہے مصرع اولی آپ حضرات سے تعلق رکھتا ہے کہ آتے ہی قداوروں میں جذبہ مدحت کے ساتھ شعیب بھائی کہ آتے ہی قداوروں میں جذبہ مدحت کے ساتھ سب سے چھوٹا لفظ بھی سب سے بڑا ہونے لگا آتے ہی قداوروں میں جذبہ مدحت کے ساتھ کہ سب سے چھوٹا لفظ بھی سب سے بڑا ہونے لگا اور ایک شعر سماعت فرمائیں خاص طور سے سماعت فرمائیں تمامی حضرات کہ کر دیا محدود اس کو چھیڑ کر عابد کا ذکر شعر سماعت فرمائیں لفظ محدود پر خاص جان کہ کر دیا محدود اس کو چھیڑ کر عابد کا ذکر آدمی جب اپنی ہستی میں خدا ہونے لگا کہ کر دیا محدود اس کو چھیڑ کر رابط کا ذکر آدمی جب اپنی ہستی میں خدا ہونے لگا آدمی جب اپنی ہستی میں خدا ہونے لگا اور شعر سماعت فرمائیں کہ کاغذوں پر مدح عابد میں قلم گویا ہوئے کہ کاغذوں پر مدح عابد میں قلم گویا ہوئے کاغذوں پر مدح عابد میں قلم گویا ہوئے کس میں کتنی ہے عقیدت فیصلہ ہونے لگا کہ کاغذوں پر مدح عابد میں قلم گویا ہوئے کس میں کتنی ہے عقیدت فیصلہ ہونے لگا کاغذوں پر مدح عابد میں قلم گویا ہوئے کس میں کتنی ہے عقیدت فیصلہ ہونے لگا اور حضرات یہ شعر بھی سماعت فرمائیں خاص طور سے کہ محفل سجاد میں دھلنے لگے سارے نقوش کہ محفل سجاد میں دھلنے لگے سارے نقوش زندگانی تیرا مقصد آئینہ ہونے لگا کہ محفل سجاد میں دھلنے لگے سارے نقوش زندگانی تیرا مقصد آئینہ ہونے لگا سماعت فرمائیں کہ محفل سجاد میں دھلنے لگے سارے نقوش
زندگانی تیرا مقصد آئینہ ہونے لگا. اور ایک شعر سماعت فرمائیں, کوشش کی ہے کہ سب سماعت فرمائیں. شان صاحب ایک جسارت کی ہے آپ کے مصرے کا, تھوڑا سا مزاج بدلنے کی کوشش کی ہے, لہجہ بدلنے کی. سماعت فرمائیں, خطا معاف سماعت فرمائیں. کہ چونک کر باطل نے پوچھا اپنی کچی نیند سے, کہ چونک کر باطل نے پوچھا اپنی کچی نیند سے سید سجاد کا پھر تذکرہ ہونے لگا. چونک کر باطل نے پوچھا اپنی کچی نیند سے, چونک کر باطل نے پوچھا اپنی کچی نیند سے سید سجاد کا پھر تذکرہ ہونے لگا. کہ چونک کر باطل نے پوچھا اپنی کچی نیند سے سید سجاد کا پھر تذکرہ ہونے لگا. بہت بہت شکریہ. اور حضرات یہ بھی ایک خاص شعر ہے, سماعت فرمائیں تمامی حضرات, اور اس کے بعد اجازت. کہ تا قیامت منفرد ہیں حضرت مختار آپ, کہ تا قیامت منفرد ہیں حضرت مختار آپ, تا قیامت منفرد ہیں حضرت مختار آپ, بات عابد کی چھڑی ذکر آپ کا ہونے لگا. کہ تا قیامت منفرد ہیں حضرت مختار, شکریہ, اور با جماعت با وضو باقاعدہ ہونے لگا. چونک کر باطل نے پوچھا اپنی کچی نیند سے سید سجاد کا پھر تذکرہ ہونے لگا.